وہ کہتا ہے حقیقت موت کے بعد ہے، یہاں نہیں ہے، وہ موت کے بعد شروع ہوتی ہے۔ حضرت علی کا فرمان ہے، الناس النیام اذا ما تنتبہ، لوگ سوئے ہوئے ہیں، موت آئے گی آنکھ کھل جائے گی، نصیب والا وہ ہے جو مرنے سے پہلے آنکھ کھول لے، جو مرنے سے پہلے جاگ جائے۔ ایک شیخ یوسف کی موت ہے، ایک طارق جمیل کی موت، الحاقہ ملحاقہ وما ادراک ملحاقہ، یہی بات ایک اور طرح، القارعہ ملقارعہ وما ادراک ملقارعہ، یہی بات یہی ہے، الفاظ اور ہیں، الفاظ اور ہیں، هل اتاك حديث الغاشيه، پھر یہی بات، وما ادراك ما يوم الدين ثم ما ادراك ما يوم الدين، پھر یہی بات، فاذا جاءت الطامه الكبرى، پھر یہی بات، فاذا جاءت الصاخه، یہی بات، اذا زلزلت الارض زلزالها، یا اللہ تو بتا حقیقت کیا ہے۔ ایک آپ کی انفرادی موت ہے، ایک اس کائنات کی موت ہے، موت اذا زلزلت الارض زلزالها، جب آسمان مر رہا ہوگا، اذا السماء انفطرت، ستارے پھٹ رہے ہوں گے، واذا الكواكب انتثرت، سمندروں میں آگ لگے گی، واذا البحار فجرت، اور سجرت، پہاڑ ریزہ ہوں گے، واذا الجبال سیرت، جانوروں کا مالک کوئی نہ رہے گا، واذا العشار عطلت، شیر وحشی جانور شہروں کو بھاگیں گے، شہری جنگلوں کو بھاگیں گے، وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، ہر انسان، ہر کائنات کا ذی روح اس آواز کو سن کر ایسے خوف کے عالم میں آئے گا کہ ماں ماں ماں، جو اللہ اپنی محبت کی تشبیہ دیتا ہے تو ماں کے ساتھ دیتا ہے، کہ میں اپنے بندوں سے ماں سے زیادہ پیار کرتا ہوں، باپ سے نہیں، ماں۔ تو میرا اللہ کہتا ہے، تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت، جب وہ آواز آئے گی تو ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو اٹھا کے یوں پھینک دے گی، اے مر جاوے میں بچ جاواں، لیکن آج کہ نہیں بچنا، سارے تے رندہ ہے موت دا۔ آج اوہو، شیر دھاڑ بھولا، ہاتھی چنگھاڑ بھولا، عقاب اڑان بھولا، سانپ پھنکار بھولا، بلبل نغمہ بھولی، شاہ اپنی بادشاہی بھولا، وزیر اپنی وزارت بھولا، تاجر اپنی تجارت بھولا، زمیندار اپنی زمینیں بھولا، سیاستدان اپنی سیاست بھولا، اور آج ہر آدمی بھاگ رہا ہے کہ میں بچ جاواں، کدوں بچ جاواں، لیکن موت نے یوں گھیرے میں لیا ہوا ہے، اور اللہ ایک آواز کے ساتھ کلیجے پھاڑ دے گا، زمین پھاڑ دے گا، پہاڑ ریزہ ریزہ، پھر پہلا آسمان موت، دوسرا موت، تیسرا موت، چوتھا موت، پانچواں، چھٹا، ساتوں کے لیے موت۔ پھر میرا اللہ کہے گا، عرش کے فرشتے مر جائیں، دھڑم، اس وقت چار ہیں، حشر کے دن آٹھ ہوں گے، یوں گریں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، جبریل و میکائل مر جائیں تو اللہ کا عرش سفارش کرے گا، یا اللہ ان کو تو بچا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اسکت، فقد کتبت الموت علی من کان تحت عرشی، عرش کے نیچے موت ہے، کوئی نہیں بچ سکتا۔ پھر اللہ تعالیٰ کہے گا، اسرافیل مر جائے، وہ گیا۔ پھر اللہ جاننے والا ملک الموت سے پوچھے گا، کون باقی ہے؟ تو کہے گا، یا اللہ اوپر تو باقی ہے، نیچے میں باقی ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، مت، مر جا، تو بھی میری ایک مخلوق ہے، سب مرے پڑے ہیں، کوئی رونے والا نہیں ہے، کوئی کفن دینے والا نہیں، کوئی قبر کھودنے والا نہیں، کوئی پرسہ دینے والا نہیں ہے آج۔ اور پھر میرا اللہ کہے گا، من کان لی شریکن فلیاتے، کوئی میرا شریک ہے تو اب میرے سامنے آؤ۔ پھر اللہ کہے گا، من کان لی شریکن فلیاتے، کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ۔ پھر اللہ کہے گا، من کان لی شریکن، کوئی ہوئے تو آوے۔ پھر اللہ کہے گا، این الملوک، وہ بادشاہ کدھر گئے؟ این الجبارون، وہ ظالم کدھر گئے؟ این المتکبرون، وہ متکبر کہاں چلے گئے؟ لمن الملک اليوم، آج کون ہے بادشاہ؟ پھر اللہ خود کہے گا،
للہ الواحد القہار، آج اکیلا اللہ بادشاہ ہے۔ میرے بھائیو میرے بھائیو، یہ گزرگاہ ہے، یہ گزرگاہ ہے، یہ گزرگاہ ہے۔ اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یہیج فتراه مصفرا ثم يكون حتاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور۔ میرے بندو، یہ ساری دنیا کھیل اور تماشا ہے۔ چند بچے آپس میں کھیل رہے ہوں تو تم کہتے ہو بچے کھیل رہے ہیں، اور کوئی کمپنی بنا کے کاروبار شروع کرے تو اللہ کہتا ہے یہ بھی کھیل رہے ہیں۔ ادھر کچھ بچے مٹی میں کوٹھے بنا رہے ہوں تو ہم کہتے ہیں کھیل رہے ہیں، اور کوئی یہ سیٹلائٹ ٹاؤن میں بلڈنگ بنا رہا ہو تو اللہ کہتا ہے یہ بھی کھیل ہی رہا ہے۔ بچہ پلاسٹک کی گاڑیوں کو بھگا رہا ہے، تم کہتے ہو یہ کھیل رہے ہیں۔ کوئی لینڈ کروزر کے چکر میں ہے تو اللہ کہتا ہے یہ بھی کھیل ہی رہا ہے، یہ بھی کھیل ہے، وہ بھی کھیل ہے۔ لعب ولہو، مداری کا تماشا، جنگ کے بازار میں مداری نے ڈگ ڈگی بجائی، آؤ بھائی انڈے چو، تو بچہ کاٹ کے بھی کھائیں، بچہ کاٹ کے بھی کھائیں۔ پاگل لوگ کٹھے ہو گئے، عقل مند نے کہا یہ لوگ تماشا دیکھنے میں لگے ہوئے ہیں۔ تو میرا رب کہتا ہے تمہاری بادشاہت بھی تماشا ہے، تمہارا فقر، تمہاری بادشاہی، تمہارا مال، تمہاری عزت، تمہارا عروج، تمہارا زوال، یہ سب تماشا ہے۔ موت پر پردہ اٹھے گا، جن کا پہلے اٹھ گیا وہ نصیب والے، جو اسی میں مر گئے، لٹ گئے، برباد ہو۔ بنانے والا، بنانے والا، اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، اللہ سے پوچھو یہ دنیا کیا چیز ہے، کہیں ایمان نہ گنوا دینا، چند سکوں پہ ایمان کا سودا نہ ہو جائے، کہیں کہیں چند دن کی زندگی پر ہم آخرت کو برباد نہ کر بیٹھیں، کہیں اللہ اس کے رسول کو ہم ناراض نہ کر بیٹھیں، تو یہ بڑا گھاٹے کا سودا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدها، میرے بندو میں نے دنیا بنائی تھی، میں نے مٹائی ہے، اب دوبارہ جنگ کی زمین کو بچھاؤں گا، پھر تمہیں قبروں سے نکالوں گا، پھر فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر۔ پھر کیا ہوگا؟ کچھ لوگ قبروں سے نکلیں گے، کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، مر گئے تھا، یہ قبریں چکے ہیں، سنو کر لیا۔ اس کے جواب میں کچھ لوگ کہیں گے قبروں سے نکل کر ہذا ما وعد الرحمن، یہی تو وہ دن ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا، ہم تمہیں کہتے تھے، تم کہتے جاؤ جاؤ میں نہ ڈرایا کرو، مولوی تو ہکے کام نو لگو، ڈرائی رکھ دین، ڈرائی رکھ دین۔ اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، آپ پہ بشکسی، یہ ہمارا جو ماحول ہے، اللہ آپ پہ بشکسی، اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، آپ پہ بشکسی۔ میں نے کہا یہ فلسفہ امام حسین کو سمجھ میں نہ آیا کہ اللہ آپ پہ بشکسی، آپ بھی کس گیا، اولاد بھی ساری ذبح کروا دیتی، یہ اللہ آپ پہ ہی بشکن آئی، تے ایڈے وڈے کام کرن دی لوڑ کیڑی آئی۔ ہائے ہائے، رات کو گھنگرو چھنکا رہی ہو ایک عورت، اور ایک رات کو مسلے پہ رو رہی ہو، اللہ دونوں کو برابر کر دے گا؟ ایک شراب کی محفل سجا رہا ہو، ایک ذکر کی محفل سجا رہا ہو، دونوں برابر ہو جائیں؟ ایک اپنے مال سے لوگوں کا ضمیر خرید رہا ہو، ایک اپنے مال سے اللہ کی رضا خرید رہا ہو، یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ام نجعل المتقین کالفجار، میرے بندو یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ یہ نیک اور بد میں برابر کر دوں گا؟ ام لکم کتاب فیہ تدرسون، یہ کون سی کتاب میں لکھا ہے؟ مجھے بھی تو اللہ ہم سے کہہ رہا ہے، مجھے تو بتاؤ یہ کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ ایک عورت کا بال نظر نہیں آتا، ایک باہوں میں باہیں ڈال کے ناچ رہی ہے، دونوں برابر ہو جائیں تو اللہ کا ترازو کہاں چلا گیا؟ ایک کو اللہ نے عزت دی، وہ نیچے جھک گیا، رزق دیا اس نے غریبوں پہ خرچ کیا، ایک کو اللہ نے رزق دیا اس نے شراب کی محفلیں سجا دی، اللہ دونوں کو برابر کر دیکھا؟ اتنا انا قانون رابدہ، اللہ آپ پہ بشکیسی، اللہ آپ پہ بشکیسی، ڈرائی جان دیو سنو، ڈرائی جان دیو۔ میری تو عادت، میں تو قرآن سے بات کرتا ہوں، میں تو اپنا فلسفہ بیان نہیں کرتا ہوں، میں اللہ کی کتاب ساتھ ساتھ آپ کو سنا رہا ہوں، میری بات تو میرے منہ پہ مار دو، میری اوقات کیا ہے، میری حیثیت کیا ہے؟ اللہ کی بات ہے تو سر جھکاؤ، ورنہ یہ گردنیں توڑ دی جائیں گی۔
یہ سر خاک میں ملا دیے جائیں گے. ہاں ہاں غرور تھا سرور تھا, ہٹو بچو کا شور تھا, اور اب یہ اپنا حال ہے کہ لحد کا بھی پتہ نہیں قبر کتھے گئی. اے پتہ کوئی نہیں قبر کتھے گئی. دنیا کا سب سے بڑا فتح کرنے والا چنگیز خان ہے, مجھے اس کی کوئی قبر دکھا دے. سکندر اعظم یونان کا, مجھے کوئی اس کی قبر دکھا دے. اللہ کے سامنے جھکو بھائیو, اللہ کے سامنے جھکو, مرنے سے پہلے پہلے توبہ کرو, صلح کر لو. ہم بڑا مشکل ہے, گھاٹی بڑی مشکل ہے, قبروں سے اٹھایا جا رہا ہے. کچھ چہرے بڑے خوبصورت, یوم تبیض وجوہ, کچھ چہرے بڑے بدصورت, وتسود وجوہ, کچھ قبروں سے نکل کہہ رہے من بعثنا, کس نے اٹھایا, مارے گئے. دوسروں نے کہا ھذا ما وعد الرحمن, یہی تو وہ دن ہے جس کا اللہ نے کہا تھا. پھر فوج در فوج اللہ کی طرف سفر ہوا ہے, سفر ہو رہا ہے. کیسے ہو رہا ہے؟ یوم نسوق المجرمین الى جہنم وردا, کئیوں کی زبانیں باہر نکلی ہوئی ہیں پیاس کی شدت سے. یوم نحشر المتقین الى الرحمن وفدا ونسوق المجرمین الى جہنم وردا, نیک لوگ سواریوں پہ جا رہے ہیں, نافرمان کی زبان باہر نکلی ہوئی ہے. آج فیصلے کا دن ہے. سنو میرے بھائیو, یہ دنیا جزا سزا کی جگہ نہیں ہے. حق بھی رہے گا, باطل بھی رہے گا, روشنی بھی رہے گی, اندھیرا بھی رہے گا, ظلم بھی رہے گا, عدل بھی ہوگا, گھنگر بھی چھنکے گا, آنکھ کا آنسو بھی چھلکے گا, حلال بھی چلے گا, حرام بھی چلے گا, نکاح بھی چلے گا, زنا بھی چلے گا, یہاں منافقت بھی چلے گی, ایمان بھی چلے گا. رات کے چور بھی ہوں گے, رات کے رونے والے بھی ہوں گے, اپنے اقتدار میں اکڑنے والے بھی ہوں گے, جھکنے والے بھی ہوں گے, ملاوٹ والے بھی ہوں گے, دیانت والے بھی ہوں گے, رونے والے بھی ہوں گے, غرانے والے بھی رہیں گے. اور میرا اللہ سب کو دیکھے گا, اور اعلان کیا ہے لا يعزب عن ربك من مثقال ذرہ, ایک رائی کے برابر میری نظروں سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. تو یا اللہ نانو ناپ کا نہیں. ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون, میں غافل نہیں ہوں, ایک دن کے لیے ان کو مہلت دی ہوئی ہے. انما یؤخرهم بیوم تشخص فیہ الابصار, ان کو موت